अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 28 जुलाई से 3 अगस्त तक का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं और इस हिस्से का सबसे जो अहम इवेंट है वो है ईद उल फितर। जी, पौध इसलिए दिया है कि ये ईद जो है बहुत सारी खुशियां लेकर आ रही है, क्योंकि माह रमज़ान जो है वो इख्तिताम पज़ीर हुआ अल्लाह ताला की रहमतों के साथ, बरकतों के साथ। अल्लाह ताला की जो जिन जिन लोगों ने रजामंदी के लिए ये सारा काम किया, अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा करे, उनकी दुआएं जो है वो कबूल करे, उनको अजर दे। और दूसरे एंड से अगर हम देखें तो ये ईद जो है हमारे लिए इंतहाई दुखों का बायस भी बन गई, इसलिए कि रमज़ान में गज़ा से जो जुल्म सितम शुरू हुआ उसका जो है इख्तिताम पाकिस्तान की हदूद तक आ पहुँचा। वज़ीरिस्तान में लाखों लोग जो हैं वो हमारे लिए जो है बिल्कुल मदद के तालिब हैं। बहुत सारी तकलीफ़ें हैं हमारे मुल्क के लिए, आवाम के लिए। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो हैं ये शामिल होती हैं। इसमें ना किसी मज़हब का ताल्लुक़ है, ना किसी फ़िरके का ताल्लुक़ है, ना किसी दीन का ताल्लुक़ है। ये सिर्फ़ और सिर्फ इंसान की हवस, जिबिल्लत और जो रियाकारी है इंसान की, या उसके अंदर जो दूसरों को डोमिनेट करना, ये सारा कुछ उन्हीं जज्बों का, उसी असबियत का शाखसाना है। तो दुआ करें कि मालिक हमें सबको इस काबिल करे कि हम इन सारे तासबात से, इन सारी ज़लालतों से, दुनियादारी की जो तकलीफ़ें या दुनियादारी की ख़वास्तें हैं, इनसे बालातर होकर अल्लाह के हुजूर जो सरबसजूद हो सकें, अल्लाह से दुआ कर सकें और इस दुनिया को अमन का गहवारा बना सकें। आमीन। जी, बात शुरू करते हैं हम मौजूदा हफ्ते के चौथे हिस्से की। और चौथे हिस्से की इब्तिदा हमेशा से हम करते हैं बुर्ज जद्दी से। और जद्दी के अफराद तो मुझे तो फीडबैक बहुत आता है, बहुत हंसमुख होते हैं, बड़े जॉली, बड़े फैमिली, बड़े दोस्ताना माहौल में जो अपने आप को रखने की कोशिश करते हैं। और कितने दुखी हुए भी हों तो चेहरे पे इनकी मुस्कुराहट जरूर रहती है। तो बात करते हैं ऐसे खुशहाल या खुशबाश लोगों के। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा ज़ोल तमाम माजाचा कि 11वें घर में रहते हुए आपको कुछ मुखलिस और हकीकी दोस्तों से मिला सकता है। यानी आपको कुछ, अगर अभी तक आपको अच्छे या मुखलिस या हकीकी दोस्त नहीं मिले तो तैयारी कर लीजिएगा, इस हफ्ते में आपके लिए ये खुशखबरी है ईद के साथ साथ। तो लेकिन ध्यान में रखिएगा कि अपनी ख्वाहिशात का जो वसूल है वो मेहनत से ही मुमकिन बना सकेंगे। यानी ये दोस्ती वन वे नहीं होगी। ये ऐसा नहीं है कि मनोसलवा उतराओ आपने बस कब्जा कर लिया, ऐसा नहीं है। आपको प्रूव करना पड़ेगा कि आप इस काबिल भी हैं या कि आप वाकई अच्छे दोस्त हैं। इसी वजह से आपको अच्छे दोस्त जो हैं वो नसीब हो सकेंगे। 1 और 2 अगस्त को जोरा जोर तसलीस की वजह से अहम कारोबारी अमूर जो हैं उनको आप अदा करते हुए ईमानदारी और फ़र्ज शनासी से काम लीजिएगा। यकीनन आपकी इज्जत व तौकीर बढ़ सकेगी। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 28 जुलाई को आपके मामलात जो आपने काम शुरू किए उनमें मुनाफा का रुझान जो है वो गालिब रहेगा या कामयाबी का अंसर हावी रहेगा। 29 जुलाई को ख्वाबों की बजाय हकीकी ज़िंदगी में रहने की कोशिश कीजिएगा और फजूल खर्ची से गुरेज करने की भी कोशिश यकीनन आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। 30 जुलाई को तरक्याती स्कीमों में तवज्जो दीजिएगा, यकीनन कोई सफ़र पेश आ सकता है। 31 जुलाई को आप जो भी कोशिश जो करेंगे वो यकीनन कामयाब ठहरेगी। कुछ मामलात भी आप तय पा सकेंगे। 1 अगस्त को मुलाजिम पेशा अफराद की समाजी सरगर्मियाँ तेज़ हो सकती हैं। 2 अगस्त को घर के माहौल को पुरस्कून बनाने के लिए शरीक हयात से ताउन की ज़रूरत पेश आ सकती है, तो वो यकीनन हर अक्लमंद आदमी ऐसे ही करता है। 3 अगस्त को निजी तौर पर यानी ज़ाती हैसियत में आप तरक्की हासिल कर सकेंगे, अपने आप को बेहतर जगह पे प्लेस कर सकेंगे। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर साद असरात के जो हामिल दिन है वो 30 जुलाई और 1 अगस्त इसमें शामिल है। ये मामूल से बढ़ के जो साद असरात के हामिल दिन है, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन या एहतियात तलब दिन जो वो 28 जुलाई का साबित हो सकता है। बुर्ज तलो एक्वेरियस। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा ज़ोल तमाम फाइनेंशियल हाउस में रहते हुए, बददुस्मा में रहते हुए कारोबार और करियर में मेहनत का फल आपको आपके सामने ला सकेगा, आपको मेहनत का फल दे सकेगा। आपका ज़ालिया कम्यूनिस्ट तमाम मजाजे के तीसरे घर में मौजूद होगा, जिसकी बिना पर आपको सैर तफरी और अजीज़ क़रीब से मुतल्लिक़ मामलात में मुहतात रहना होगा। 1 और 2 अगस्त को ज़ोरा यूरेनस तरबी से गैर ज़रूरी ख्यालात का इजहार जो है वो आपके लिए मुस्त या
آپ کی جو غیر مستقل مزاجی ہے، یہ دونوں چیزیں آپ کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتی ہیں۔ جب ضرورت نہیں ہے تو پلیز بولنے کی کوشش نہیں کیجیے گا، یا اپنے خیالات کا اظہار نہیں کیجیے گا، کیونکہ لوگوں کو اس سے شاید کوئی دلچسپی نہ ہو۔ 1 اور 2 اگست کو ہی زورا زور تسلیس کی وجہ سے فرشناسی کا باعث ذمہ داریاں احسن طریقے سے انجام دے سکیں گے اور مستحکم فیصلے کرنے کی قابلیت جنم لے سکے گی، جو آپ کے فائدے میں جائے گی اور یقیناً آپ خاصا پیسفل ہو سکیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 28 جولائی کو کسی چھوٹے یا مقامی سفر کا جو ہے وہ امکان ہے، تفریحی پروگرام سے لطف اندوز ہونے کی بھی منصوبہ بندی کر سکیں گے۔ 29 جولائی کو صحت، ملازمت اور سفر سے متعلقہ امور جو ہیں وہ محتاط آپ کی توجہ طلب ہوں گے، آپ کو تھوڑا محتاط رہ کر ان کے بارے میں فیصلہ کرنا ہوگا۔ 30 جولائی کو اپنی خواہشات کی تکمیل ممکن بنانے کے لیے کوشاں رہیں گے، سرگرمی عمل رہیں گے۔ 31 جولائی کو کچھ نئے معاہدے زیر غور آ سکتے ہیں۔ 1 اگست کو بعض امور میں مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ 2 اگست کو تعلیمی اور سفر کے امور میں رکاوٹ کا خدشہ جو ہے وہ حقیقت بن سکتا ہے۔ 3 اگست کو خواہش مند افراد کی شادی، خانہ آبادی طے پا سکتی ہے۔ خوشی کی بات ہے، ان کے لیے تو 2 خوشیاں ہو گئی نا جی، عید کے ساتھ ساتھ۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعادت اثرات کے جو حامل دن ہے وہ 30 جولائی اور 1 اگست، جبکہ احتیاط طلب دن یا منفی اثرات کا حامل دن 28 جولائی کا ثابت ہو سکتا ہے۔ برج ہاتھ پائسس، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سرا مستری تمام مزاجہ کے چھٹے گھر میں رہتے ہوئے آپ کسی بھی قسم کے ملازمت کے حصول کو یقینی بنا سکے گا، جبکہ جو آلریڈی جو کچھ لوگ ملازمت کر رہے ہیں یا ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں تو ان کو مزید اہم ذمہ داریاں ان کے سپرد کی جا سکتی ہیں۔ آپ کا ذیلی حاکم نیپچون تمام تعلیمی ہی رجت میں رہتے ہوئے آپ کی سوچ میں مثبت پہلوؤں کو نمایاں رکھنے کی کوشش کو اجاگر کر سکے گا۔ یقیناً جب یہ رجت کی حالت میں ہوگا نیپچون اور آپ کے تعلیم میں ہوگا تو یقیناً آپ میں نیگیٹو سوچیں اور اس طرح کی اریٹیشن، حالات سے ذرا تھوڑا سا کھچاؤ، اس طرح کے جذبات اور سوچیں آئیں گی۔ یقیناً اس وقت آپ کو اپنی سوچ کو مثبت بھی رکھنا ہوگا اور یعنی پازیٹیو رکھ کر آگے بڑھنے کی کوشش کرنی ہوگی۔ 2 اور 3 اگست کو مریخ مشتری تربیت کے باعث آپ کی فلسفی اور آپ کے اصولوں کا ٹکراؤ جو ہے وہ ہو سکتا ہے، جبکہ دوسروں کے ساتھ خواہ مخواہ کی بات چیت جو ہے وہ شروع ہو کر کسی جھگڑے میں بدل سکتی ہے۔ تو اس لیے آپ محتاط رہیے گا، احتیاط کیجیے گا، خواہ مخواہ کے مسائل کو گلے مت ڈالیے گا، ان سے بچنے کی کوشش کیجیے گا۔ 3 اور 4 اگست کو عطارد مشتری کران کی وجہ سے حالات پر مکمل اور گہری نظر رکھتے ہوئے یعنی بہت زیادہ آپ گہرائی میں جا کر اس کا تجزیہ کریں گے، انالیسس کرنے کے بعد ہی آپ مثبت اور مستحکم فیصلے کر سکیں گے، یعنی پازیٹیو اور سالڈ قسم کے فیصلے کر سکیں گے، جبکہ آپ کو آپ کی سوچ میں مثبت پہلو جو ہے کافی یعنی نیکی کا یا خیر کا جو پہلو ہے وہ نمایاں رہے گا۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 28 جولائی کو کاروباری ترقی جو ہے وہ ممکن ہو سکے گی، یقیناً آپ بھی سرگرمی عمل ہوں گے اور یہ کام مکمل کرنا چاہیں گے۔ اس دوران آپ کو اپنے ہم پیشہ افراد جو ان کی مدد کی ضرورت بھی پیش آ سکتی ہے، اس لیے ذرا تھوڑا سا فرینڈلی اپنے آپ کو رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ 29 جولائی کو اہم امور میں غفلت نہیں برتیے گا اور نہ ہی دوسروں پر انحصار کرتے ہوئے بہت سارے معاملات سے لاپرواہی جو ہے وہ اختیار کیجیے گا۔ 30 جولائی کو ملازم پیشہ افراد جو ہے وہ مصروف رہیں گے، ان کو آرام کی ضرورت پیش آ سکتی ہے یا ویسی تھکاوٹ ہے، ٹھیک ہے، آرام کر لیجیے گا، اپنے آپ کو فریش کر لیجیے گا اگلے دنوں کے لیے۔ 31 جولائی کو آپ کی کاروباری پوزیشن جو ہے تسلی بخش ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کی مالی پوزیشن خاصی بہتر ہو سکے گی۔ 1 اگست کو غیر شادی شدہ افراد کی شادی، خانہ آبادی طے پا سکے گی۔ 2 اگست کو سرمایہ کاری کے معاملے میں دوسرے افراد سے عدم تعاون کا جو رویہ ہے وہ آپ کے سامنے آ سکتا ہے، یہ دوسروں کی طرف سے ہو سکتا ہے یا آپ کے اندر اکتاہٹ ہو، آپ دوسروں کے ساتھ تعاون نہ کریں، ایسا بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ 3 اگست کو کوئی سفر کرنا جو ہے وہ مفید ثابت ہو سکتا ہے، آپ کو کوئی خوشخبری بھی مل سکے گی۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعادت اثرات کے جو حامل دن ان میں 1 اور 3 اگست یہ 2 دن شامل ہیں، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن یا احتیاط طلب دن موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے کوئی نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا چوتھا اور آخری حصہ اختتام پذیر ہوا، یعنی مکمل ہفتہ جو ہے سارے کا سارا جو اختتام جو ہے وہ بڑا اچھے انداز میں ہو گیا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی عامر میاں اور اسٹوک جو ہے ان کو اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی نئی باتیں، نئی اسٹار مومنٹس اور نئے حالات و واقعات کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔